السلام علیکم. میں نے پاور سپلائی بنائی ہے, اس میں 24 وولٹ بھی ہے اور 12 وولٹ بھی, اور تین سرکٹ اور بنائے ہوئے اس پہ. ایک تو ویریبل پاور سپلائی ہے اور ایک ٹرپل فائیو ٹائمر ہے, ایک ایمپلیفائر ہے اور ایل سی اسولیٹر ہے. اس میں ایم پی 3 بھی کنیکٹ کیے ہوئے, ایک بلوٹوتھ بھی کنیکٹ کیا ہوا ہے اس پہ, اور کالنگ وغیرہ پہ بات بھی کر سکتے ہیں ہم لوگ اس پہ. بس چلا کے دکھائیں گے. ویری کریں سر وولٹیج, یہ ابھی ہم لوگ ویری کر رہے ہیں اس کا وولٹیج, بھی 12 وولٹ چل رہا ہے اس کا, صرف اس کو 12 وولٹ میں کنیکٹ کیا ہے, کیونکہ اب اس کو 24 وولٹ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ وائر 24 وولٹ کے لیے لگا سکتے ہیں ہم لوگ یہاں پہ. اور ہم لوگ ابھی 5 وولٹ سیٹ کر رہے ہیں ایم پی 3 کے لیے, کیونکہ 5 وولٹ پہ یہ سرکٹ چلتے ہیں جی. اور یہ کنیکشنز جو ہے ایم پی 3 کے, جو کہ ہم لوگ کنیکٹ کر رہے ہیں. اور ابھی اس پہ کال پہ ہم لوگ بات کریں گے. ہلو ہلو بات کر. ہلو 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 جی جی آواز ہے نہیں. ہلو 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 بلوٹوتھ سے گانا ہے.